السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم والله جعل لكم من بيوتكم سكنا سورة النحل آية نمبر 80 محترم حضرات اور خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے تمہارے گھروں میں سے چین و سکون کو بنایا اطمینان کو بنایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو انسان جن گھروں میں رہتا ہے مکان میں رہتا ہے کہا کہ سکون کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے گھروں کو اللہ نے بنایا تمہارے مکانوں کو بنایا اب مکینوں کی ذمہ داری ہے کہ مکان میں سکون کو قائم کریں چین کو قائم کریں اطمینان کو قائم کریں حضرات قرآن مجید میں غور کر کے دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پرندوں کے مکانوں کا ذکر کیا چرندوں کے مکانوں کا گھروں کا ذکر کیا کیڑوں کے گھروں کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تذکرہ فرمایا مثال کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں شہد کی مکھی کا گھر کا ذکر فرمایا اللہ نے فرمایا وَأَوْحَا رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ شہد کے مکھی کے گھر کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا اللہ تعالیٰ نے سورۃ النمل میں چونٹیوں کے گھر کا ذکر کیا حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام جب تشریف لا رہے تھے فرمایا وَحُشِرَ لِسُلَيْمَانَ جُنُودُهُ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ فَهُمْ يُوزَعُونَ حَتَّى إِذَا أَتَوْا عَلَى وَادِ النَّمْلِ قَالَتْ نَمْلَةٌ يَا أَيُّهَا النَّمْلُ ادْخُلُوا مَسَاكِنَكُمْ لَا يَحْطِمَنَّكُمْ سُلَيْمَانُ وَجُنُودُهُ وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ اور اگر دیکھیں ہم عنکبوت مکڑی کے گھر کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تذکرہ فرمایا اور کہا کہ گھر جتنے ہوتے ہیں دنیا میں جتنے گھر پائے جاتے ہیں ان میں سب سے کمزور گھر مکڑی کا گھر ہوتا ہے اللہ نے فرمایا مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت اور شرک کی مثال مکڑی کے گھر سے مکڑی اس کی محنت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی ہے مشرکین کی مثال جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر غیر اللہ کو پوچھتے ہیں ان کی مثال اللہ تبارک و تعالیٰ نے یوں بیان فرمائی حضرات مجھے بتانا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانی گھروں کے تعلق سے فرمایا سکنا واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا اللہ تعالیٰ نے اے انسانوں تمہارے گھروں کو سکون کا ذریعہ بنایا سکون کو قائم کرو چین کو گھروں کے اندر قائم کرو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا سب سے پہلے ہم گھروں کی عظمت کو جانیں گھر کی نعمت کو پہچانیں کہ گھر اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے اس کا احساس ہم دل میں جاگزین فرمائیں دیکھیں جن لوگوں کے پاس گھر نہیں ہے ان کا کیا حال ہے ان کی کیا پریشانی ہے کوئی فٹ پاٹ پہ رہتا ہے کوئی خانہ بدوش ہے کوئی سمندر کے ساحلی مقام پہ رہتا ہے ادھر سے ادھر رہتا ہے کوئی برج کے نیچے سوتا ہے کوئی بس سٹاپ کے پاس رہتا ہے کوئی ریلوے اسٹیشن کے پاس وقت گزارا کر لیتا ہے ادھر سے ادھر سبحان اللہ بے چینی بے قراری بے اطمینانی کی کیفیت میں جیتے ہیں رات ہوتی ہے صبح ہوتی ہے سبحان اللہ شاعر نے بڑا اچھا نقشہ کھینچا شاعر کہتا ہے کہ فاقوں سے تنگ آئے تو پوشاک بیچ دی فاقوں سے تنگ آئے تو پوشاک بیچ دی اڑیاں ہوئے تو شب کا اندھیرا پہن لیا گرمی لگی تو خود سے الگ ہو کے سو گئے سردی لگی تو خود کو دوبارہ پہن لیا بھونچال میں کفن کی ضرورت نہیں پڑی ہر لاش نے مکان کا ملبہ پہن لیا محترم حضرات ہم دیکھیں اپنے گھر کو نعمت سمجھیں اللہ نے نعمت قرار دیا اطمینان کا ذریعہ قرار دیا چین کا ذریعہ قرار دیا اس کو ہم جانیں پہچانیں اس کا شعور اور احساس اپنے دل میں جاگزین کریں یقیناً گھر عظیم نعمت ہے گھر کے اندر چین کو قائم رکھنا سکون کو قائم رکھنا
اس کے اندر قرآن مجید کی تلاوت کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے لگاؤ رکھنا، گھر کا ماحول دینی ماحول رکھنا، توحید کی یاد تازہ کرنا کرانا، اللہ کی عظمت دل میں بٹھانا، گھر کے اندر اللہ کا نام بار بار لینے کی عادت ڈالنا، یہ ضروری ہے چین کے لیے، سکون کے لیے، اطمینان کے لیے۔ شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ فرماتے ہیں کہ شریعت اسلامیہ میں، احادیث صحیحہ میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ سنن اور نوافل، سنتیں اور نفل گھروں میں ادا کریں تاکہ گھر کا ماحول دینی رہے، تاکہ گھر کا ماحول دین پر رہے، بچے نمازوں کا طریقہ سیکھ سکیں، بیوی دین کی طرف مائل ہو سکے۔ سلف صالحین میں، حضرات صحابہ میں یہ طریقہ عام تھا کہ لوگ سنتیں نوافل گھر میں پڑھا کرتے تھے تاکہ گھر قبرستان ہونے سے بچا رہے۔ سبحان اللہ، صحابہ میں بعض مثالیں ایسی ملتی ہیں کہ 60-60 سال تک، 70-70 سال تک لوگوں نے انہیں سنت اور نوافل مسجد میں پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا، وہ گھر میں پڑھتے تھے، گھر میں سنتوں کا اہتمام کرتے تھے، گھر میں نفل کا اہتمام کرتے تھے۔ سبحان اللہ، شیخ صالح الفوزان رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں گھر میں کثرت سے ذکر ہونا چاہیے، گھر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو زیادہ سے زیادہ یاد رکھنا چاہیے، یاد کرنا چاہیے، اور گھر کے اندر قرآن مجید کی تلاوت کا اہتمام ہونا چاہیے۔ صحیح احادیث میں، صحیح روایات میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس گھر میں سورۃ البقرہ کی تلاوت ہو اس گھر میں برکت ہی برکت ہوتی ہے، شیاطین وہاں سے بھاگ جاتے ہیں، کوئی جادوگر جادو کی سکت نہیں رکھ سکتا ہے۔ اور جو سورہ بقرہ کو چھوڑ دیتے ہیں، گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت سے رہ جاتے ہیں، حسرت ہی حسرت، ندامت ہی ندامت، پریشانی ہی پریشانی، بےچینی ہی بےچینی ہوتی۔ شیخ صالح الفوزان رحمت اللہ علیہ بڑا پیارا تبصرہ فرماتے ہوئے یہ فرماتے ہیں، شیخ صالح فوزان حفظہ اللہ فرماتے ہیں کہ شریعت اسلامیہ میں نوافل سنتیں گھروں میں پڑھنے کا حکم دیا گیا، قرآن مجید کی تلاوت کرنے کا حکم دیا گیا، ذکر و اذکار کا حکم دیا گیا، اور جو لوگ سنتیں نفل، قرآن کی تلاوت، ذکر و اذکار نہیں کرتے، ایسے گھروں کو قبرستان کہا گیا۔ افسوس، صد افسوس ان گھروں کا کیا بنے گا جن گھروں میں سنتیں نفل، قرآن کی تلاوت، ذکر و اذکار تو چھوڑو، آئے دن میوزک ہوتا ہے، آئے دن فلم کی باتیں، فلم دیکھنا دکھانا ہوتا ہے۔ آج کل موبائل کا دور ہے، ہر گھر تھیٹر میں بدل چکا ہے، ہر گھر سینما گھر بن چکا ہے، ہر گھر فحاشی کا اڈا بن چکا ہے، ہر بیڈ روم تقریباً انٹرنیٹ میں گھومتے ہوئے، انٹرنیٹ کی فحاشی میں غوطہ لگاتے ہوئے بے حیا بن چکا ہے۔ الامان والحفیظ، الامان والحفیظ، سنتیں نوافل، قرآن کی تلاوت، ذکر و اذکار نہ کرنے پر گھر کو قبرستان بتایا گیا۔ اندازہ لگائیں، بے حیائی کے کام ہو، برائی کے کام ہو، اللہ کو ناراض کرنے والے کام ہو، عیاشی فحاشی عریانیت کو دیکھا دکھایا جا رہا ہو، پوری پوری فیملی بیٹھ کے عریانیت کی تصاویر دیکھ رہے ہوں، انٹرنیٹ پر گندی گندی تصاویر کا نظارہ کر رہی ہوں، اللہ کی پناہ، اللہ کس قدر ناراض ہوتا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی کس قدر پھٹکار ہم پر پڑ رہی ہے، پھر بھی ہم سنبھل نہیں رہے، کیسی کیسی آزمائشیں، کیسی کیسی بیماریاں ہم پر مسلط کر دی گئی ہیں۔ شاعر نے کہا، ملا نہ گھر سے نکل کر بھی چین اے زاہد، ملا نہ گھر سے نکل کر بھی چین اے زاہد، کھلی فضا میں وہی زہر تھا جو گھر میں تھا، کھلی فضا میں وہی زہر تھا جو گھر میں تھا۔ سبحان اللہ، پوری فضا مقدر ہو چکی ہے، برائی کی آمدگاہ بن چکی ہے، زمین گھر گھر میں، عیاشی ہو فحاشی ہو، گھر سے باہر نکلے ہر طرف فحاشی عریانیت ہے۔ محترم حضرات، گھر سے اصلاح ہونا ہے، گھر میں توحید کی عظمت کو بٹھانا ہے، گھر میں سنتوں کا شعار، سنتوں کی عادتیں گھر سے ڈالنی ہے، گھر کے اندر حیا کی تعلیمات ہونا ہے، پردے کی تعلیمات ہونا ہے۔ لیکن افسوس، صدا افسوس، باپ کو بیٹے سے نہیں جم رہی، ہمارے گھروں کا حال ایسا ہے، میاں کو بیوی سے شکایت ہے، بیوی میاں سے نالا ہے، ساس بہو کی شکایت کرتی نظر آتی ہے،
بہو سانس کی شکایت کرتی نظر آتی ہے، گھر کے اندر لڑائی جھگڑا گالم گلوچ یہ دیکھنے کو سننے کو ملتا ہے، برکتیں کہاں سے آئیں گی، رحمتیں کہاں سے آئیں گی؟ محترم حضرات، ہم کوشش کریں گے کہ ایک مثالی گھر کیسا ہو، سلسلہ وار طریقے سے اس تعلق سے بیان کریں، آپ کے روبرو کچھ آداب، کچھ ہدایات، کچھ اسلامی تعلیمات آپ کی خدمت میں پیش کریں، جس کو سامنے رکھ کر، جس کو اپنا کر ایک مثالی گھر بنایا جا سکے اور گھر میں چین آئے، امن آئے، سکون آئے، برکت آئے، ماں باپ، بیوی، بچے، گھر کے سارے افراد خانہ پورے پیار محبت کے ساتھ مل کر آباد رہیں، شاداب رہیں، گھر کو جنت نظیر بنا سکیں۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے سے زیادہ عمل کی توفیق دے، سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ گھروں کو ہمیں دین سے آباد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، توحید کے نور سے منور کرنے کی توفیق عطا فرمائے، گھروں کو سنت کے عطر سے معطر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی النبی، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔